جنید جمشید باغ جنت میں آج آرام کر رہے ہیں بہت خوب جنید جمشید باغ جنت میں آج آرام کر رہے ہیں ملائکہ آج ان کی خاطر ملائکہ آج ان کی خاطر شراب کا جام بھر رہے ہیں جنید جمشید باغ جنت میں آج آرام کر رہے ہیں شعر دیکھے گا ارشاد وہ نعت خانِ نبی تھے بے شک وہ نعت خانِ نبی تھے بے شک وہ زندہ دل اور ولی تھے بے شک بہت خوب وہ زندہ دل اور ولی تھے بے شک وہ علماء صلحاء کی محفلوں میں جی وہ علماء صلحاء کی محفلوں میں ہمیشہ ہی بہت اچھا بہت اچھا جنید جمشید باغ جنت میں آج آرام کر رہے ہیں جہان فانی نراس آیا جی یہاں کے لوگوں نے جب ستایا جہان فانی نراس آیا یہاں کے لوگوں نے جب ستایا تو دیکھا حوروں کی صف میں ان کو تو دیکھا حوروں کی صف میں ان کو بڑے مزے سے بہت بہت اچھا بہت اچھا جنید جمشید باغ جنت میں آج آرام کر رہے ہیں اور یہ شعر دیکھیے گا ارشاد جناب طارق جمیل احمد غریق ہے آج غم میں بے حد بے شک جناب طارق جمیل احمد غریق ہے آج غم میں بے حد کہ ان کی پاکیزہ زندگی کے کہ ان کی پاکیزہ زندگی کے ہمیشہ وہ ہم سفر بہت اچھا بہت اچھا جنید جمشید باغ جنت میں آج آرام کر رہے ہیں تھا ان کی آواز میں وہ جادو کی کر دے مسحور سب کو ہر سو تھا ان کی آواز میں وہ جادو کی کر دے مسحور سب کو ہر سو تمام عالم میں اس لیے وہ تمام عالم میں اس لیے وہ ہمیشہ نور نظر بہت بہت اچھا جنید جمشید باغ جنت میں آج آرام کر رہے ہیں ملائکہ آج ان کی خاطر شراب کا جام بھر رہے ہیں